सनी देओल से इस्लाम को लेकर हो गई इतनी बड़ी गलती मेरे दोस्तों, जिस पर हर नागरिक को बाकी रहना चाहिए, खास तौर से मुसलमान को। हो सकता है मुसलमान भी अपने जुबान से वो बात बोल दे जो सनी देओल ने बोली है। कल मैंने इनकी खूब तारीफ की थी, तो तारीफ के लायक वो थे उस दिन, और उस बात में जो एक्टिंग उन्होंने किया था वो तारीफ के लायक थी। हम मुसलमानों को दिखाकर ये एहसास दिलाना चाहते थे, देखो कि तुम आम मुसलमान रह के कब तक जिंदगी गुजारोगे, तुम्हें भी इस तरीके से तारीफ और इस तरीके से अल्लाह की कुदरत और बड़ाई को बयान करना है। एक हिंदू मजहब से ताल्लुक रखने वाले या पंजाबी हैं, ये कितनी जबरदस्त बोल बोल गए, तारीफ कर गए अल्लाह रब्बुल इज्जत की, और आम मुसलमान इस तरीके से तारीफ नहीं कर पा रहा है, इस तरीके से माना और मकसद नहीं बतला पा रहा है। लेकिन आज जो गलती हुई है, इतनी बड़ी गलती हुई है कि हो सकता है आम मुसलमान ये बात भी ले लें दिल पर। इसलिए मेरा वीडियो बनाना बहुत ही जरूरी और अहम था। आपको बाकी रहना किसी कीमत पर। आपके कमेंट लगातार आए हैं कि एक्टिंग है, ये रोल अदा करते हैं, जो बोला जाता है डॉक्टर की तरफ से और जो लोग तैयार करते हैं फिल्म को उनकी तरफ से, वो यही बोलेंगे, उसके अलावा नहीं बोलेंगे। इनको जो भी कहा जाएगा वही उनको बोलना है। ये बात मुझे समझाने की कोशिश की गई है कमेंट के अंदर। हालांकि ये बात मैं जानता हूं, लेकिन एक ऐसी बात इन्होंने कह दिया था, ऐसी तारीफ कर दिया था कि मेरा जी मचल गया कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की ऐसे अंदाज में एक बड़ा चेहरा जब तारीफ करता है तो बहुत बड़ी तादाद में लोगों तक एक सही बात पहुंचती है। अब कोई उसको एक्टिंग माने या रोल माने या अदाकारी माने, वो तो मानना ही है, लेकिन दिल में ये खुशी हुई कि अल्लाह रब्बुल इज्जत जिसने सारी कायनात को रचाया, बसाया, सजाया, जिसने बगैर नमूने के पहाड़ बनाए, बगैर नमूने के शेर बनाए, बगैर सैंपल के आसमान, चांद, सितारे, दरिया, पहाड़ बनाया, उसकी तारीफ हो रही है। तो थोड़ा सा हम इनको लेकर लोगों के सामने आए ताकि लोगों को एहसास हो कि वही हमारा मालिक और खालिक है, वही गफूर रहीम है, वही क़हार और जब्बार भी है, वही पकड़ करने वाला भी है और वही रहम करने वाला भी है, वही हमारे आंखों में रोशनी देने वाला है, वही ऑक्सीजन दे रहा है जो एक एक पल के हम मोहताज है, एक एक सांस के हम मोहताज हैं। पूरी दुनिया की ताकत मिलकर हमें एक मर्तबा की सांस नहीं दे सकती। पूरी प्रॉपर्टी बेचने के बाद भी हम एक सांस किसी से खरीद नहीं सकते। ऐसा खालिक और मालिक है। उसकी तारीफ में जब सनी देओल ने जुमले कहे तो मुझसे बर्दाश्त ना हुआ, मैं आपके सामने लेकर आया। और कुछ तो जरूर लोगों को एहसास हुआ होगा, मजा आई होगी, इसलिए कि अल्लाह की तारीफ थी। लेकिन यहां पर जो गलती हुई है सनी देओल से, मेरे दोस्तों, वो तो बहुत ही भयंकर गलती हुई है। इसलिए आपको बाकी रखकर, रोक कर मैं खुद कुछ गुफ्तगू इसलिए कर रहा हूं ताकि आप थोड़ी देर बने रहें और वीडियो का इंप्रेशन आई हो, ताकि आपको उस बात का एहसास हो सके जो सनी देओल से एक बड़ी गलती हुई है, बहुत बड़ी गलती हुई है। आइए देखिए, अपनी आंखों से देखिए, अपने कानों से सुनिए, उसके बाद अपनी राय कमेंट सेक्शन में रखो। यहां पर यह मकसद नहीं है कि अच्छाई दिखा दी गई, लेकिन जिससे जो मुसलमान रहते हुए एक मुस्लिम को यह काम नहीं करना चाहिए, वो काम इन्होंने अंजाम दिया है, तो ये भी दिखाना जरूरी था। इसलिए कि बहुत से मुसलमान कमजोर हैं, आप जानते ही हैं। वो हो सकता है किसी इस तरह की मैयत में, गांव में, इलाके में इस तरह का जुमला इस्तेमाल करें जो मना किया गया है। आप किसी भी गैर मुस्लिम की मैयत में शरीक हो सकते हैं, आप उनके दरवाजे पे जा सकते हैं, आप उनके मुसीबत में खड़े हो सकते हैं। हाँ, उनके पास अगर पैसे की कमी है तो पैसा देकर उनकी जरूरत पूरी कर सकते हैं। लेकिन एक रूल होता है इस्लामिक, जिसके खिलाफ सनी देओल ने काम करने की कोशिश की है। आइए देखिए, मैं और लंबी बात करता, लेकिन जो है बात मैं इसी पर खत्म कर रहा हूं, इसलिए कि मुझे किसी कीमत पर यह चीज दिखलानी है। तो यहां पर फिल्म के अंदर जो रोल अदा किया है सनी देओल ने, मेरे दोस्तों, वो मुस्लिम रहते हुए एक गैर मुस्लिम यानी औरत का इंतकाल होता है, उसके बाद उसको जो जुमला ये अपनी जुबान से इस्तेमाल कर रहे हैं, मुस्लिम रहते हुए अगर ये मुस्लिम का रोल अदा कर रहे हैं तो एक मुसलमान ये काम नहीं कर सकता, इस तरह के जुमले नहीं बोल सकता। वो मुस्लिम रहते हुए, हाँ, और बहुत सी बात ऐसी है कुरान हदीस में
جو میت کے اٹھانے کے وقت پڑھی جاتی ہے اسی کو پڑھ سکتا ہے ایک مسلمان، جبکہ یہ مسلم رہتے ہوئے رول ادا کیے تو یہ چلنے والا نہیں ہے، اس لیے کہ ایک رول ہوتا ہے، قانون ہوتا ہے مذہب کا، مذہب کے قانون کے خلاف کام کر کے لوگوں کو یہ میسج دینا، یہ پیغام دینا کہ اس طریقے سے مسلم رہتے ہوئے اگر کسی ہندو بھائی کی میت کو ایک مسلم اٹھا لیتا ہے اور اس کے بعد اس طرح کا جملہ استعمال کرتا ہے تو یہ اسلام کے بالکل خلاف تھا۔ اس لیے میں کسی کی طرف سے نہیں، کوئی بھید بھاؤ رکھتے ہوئے نہیں، بلکہ ایک صحیح بات، ایک صحیح نالج میں تمام ناگرک تک پہنچانے کی کوشش کیا ہوں تاکہ لوگوں کو صحیح اور غلط کا فیصلہ ہو سکے۔ جیسے مثال کے طور پر ایک انسان، ایک ہندو مذہب کا رہنے والا جو ہے اپنے مذہب میں کسی کی میت کو اٹھائے، اس کی ماں کا یا اس کی بہن کا، اس کی دادی کا، کسی کا بھی انتقال ہو، اور بھی بہت سی چیزیں اگر وہ اسلامی کے اعتبار سے کر رہا ہے اس میں، تو اس کے لوگ اس کو منع کریں گے کہ بھائی یہ رول نہیں ہے ہمارے مذہب کا، یہ کیا کر رہے ہو آپ؟ وہ بولے گا کہ ارے بھائی کیا ہوا، رول نہیں ہے لیکن مذہب اسلام میں تو ہے نا۔ تو وہاں پر لوگ خاموش نہیں ہوں گے بلکہ اس سے جھگڑ جائیں گے، اس سے ناراض ہو جائیں گے، اس سے لڑ پڑیں گے اور کہیں گے کہ نہ یہ رول نہیں چلے گا، اس لیے کہ یہ رول مذہب اسلام کا ہے۔ تو یہاں پر یہ رول ہندو مذہب کا تھا جس کو مسلم رہتے ہوئے، مسلم کا رول پلے کرتے ہوئے، میں یہ نہیں کہتا کہ مسلم، اور انہوں نے اس کام کو انجام دیا ہے جو کام اچھا نہیں تھا، جیسا کہ ہندو مذہب کے لیے کوئی ہندو مذہب کا انسان اٹھے اور میت کو کاندھا دے اور اس کے بعد وہ جو ہے اسلامک باتیں کرنے لگے وہاں پر، تو اس کے لوگ باغ، اس کے رشتہ دار اس کو سمجھانے کی کوشش کریں گے۔ تو یہاں پر جو کمزور مسلمان ہیں، بھولے مسلمان ہیں، وہ ہو سکتا ہے سنی دیول کی اس عمل کو دیکھ کر کسی نان مسلم کی میت میں شریک ہوں اور اس طرح کا جملہ وہ بھی بولنے لگے۔ اس لیے میں اس طرح کی ویڈیو لا کر صحیح بات ایمان والوں تک پہنچانے کی کوشش کیا ہوں اور نان مسلم تک بھی پہنچانے کی کوشش کیا ہوں، اس لیے کہ صحیح غلط کا فیصلہ ہر کسی کو حاصل ہونا چاہیے، ہر کسی کو اس کا علم حاصل ہونا چاہیے۔ یہ مذہب اسلام میں یہ چیز فالو کرنے والی ہے، یہ ہندو مذہب میں فالو کرنے والی ہے۔ اتنا علم تو دیش کے ہر ناگرک کو ہونا چاہیے، اور اگر نہیں ہے تو لینا چاہیے، سیکھنا چاہیے، اور اگر نہیں سیکھ رہے ہیں تو یہ ہماری کمی ہے۔ تو اس طرح کا رول اگر ملے تو سنی دیول کو سوچنا چاہیے کہ اس طرح کا رول میں نہ ادا کروں جس سے مسلمانوں کو غلط سندیش جائے، غلط میسج جائے اور کمزور اور بھولے والے مسلمان عمل کرنے پر مجبور ہو جائیں۔ اور ایک طرف جو آپ نے خدا کی تعریف کی ہے، تو خدا کی تعریف تو ہندو مذہب کے لوگ بھی کرتے ہیں، عیسائی، سکھ، یعنی خدا کی تعریف تو دنیا کے 99% لوگ ایسے ہیں جو ہم سب کے رب کی، ہم سب کے پروردگار کی تعریف کرنے پر مجبور ہیں۔ آپ نے ویدانی قدرت بیان کیا، اس میں کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، لیکن اس لیے کہ جو ہمارا رب ہے وہی آپ کا رب ہے، ایک ہی رب کے بنائی ہوئی ساری کائنات ہے، تو یہاں پر کوئی انٹرفیئر کا مسئلہ نہیں تھا، لیکن یہاں پر ایک عمل آپ نے کر کے دکھایا، مسلم ہوتے ہوئے آپ نے کندھا لگا کر اور جو ہے جو جملہ استعمال کیا اپنی زبان سے، وہ اسلام کے خلاف ہے، اس کے قانون کے خلاف ہے۔ جیسا کہ ہندو مذہب میں اگر کوئی ہندو بھائی اپنی میت میں اس طرح اسلامی کے اعتبار سے کلمہ پڑھنا شروع کرے تو لوگ اس سے روکیں گے، اس لیے احتیاط کرنے کی ضرورت ہے، اور ایسا رول پلے کرنے سے پہلے، ایسی ایکٹنگ کرنے سے پہلے آپ کو اپنا دماغ بھی لڑانا ہے، اپنی سوچ بھی لانا ہے کہ یہ تو بالکل مسلم مذہب کے خلاف ہے، اس لیے میں ایسا رول نہیں کروں گا۔ مجھے جو ایسا رول دو جو رول کسی اسلامک، کسی مذہبی قانون کو نہ توڑے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں اگر زندگی رہی میرے دوستو۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت جتنے لوگوں نے بھی کمنٹ کیا اور چینل کو سبسکرائب کیا اور آئندہ نیکسٹ ویڈیو کے لیے بنے ہیں، ان کو دل سے دعا ہے اس وقت جب کہ وہ اپنے رب کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے والے بن جائیں، تاکہ اب جب ہم اپنے رب کے راستے پر بتائے ہوئے چلیں گے تو وہ ہماری ہر پریشانی کو دور کر دے گا، اس لیے کہ اس کا دنیا میں بھیجنے کا جو مقصد ہے، جب اس ٹارگٹ پر ہم آئیں گے، لوگوں کی مدد اور خدمت اور مصیبت میں کھڑے ہوں گے، بھید بھاؤ کو ختم کریں گے، انسانیت جو شرمسار ہو رہی ہے، جن لوگوں کو ستایا جا رہا ہے، ظلم ہو رہا ہے، اس کے خلاف ہم کھڑے ہوں گے، اس کی مدد کریں گے، تو یہ ہم سب کے رب کے راضی کرنے والا، ہم سب کے رب کو راضی کرنے والا یہ کام ہوگا۔ اس کے بعد وہ ہماری ہر پریشانی کو دور کر دے گا، ہر پریشانی کو دور کر دے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔